وفاقی بیوروکریسی میں تقرر و تبادلہ، گریڈ 22 کی بشرا امان کو سیکرٹری قومی سلامتی ڈویژن تعینات کر دیا گیا، گریڈ 22 کے سیف انجم کو سیکرٹری صنعت و پیداوار ڈویژن تعینات کر دیا گیا، گریڈ 22 کے جواد پال کو سیکرٹری تجارت ڈویژن تعینات کر دیا گیا، جواد پال کو سیکرٹری نجکاری ڈویژن کا اضافی چارج بھی سونپ دیا گیا، گریڈ 21 کے شکیل احمد کو وزارت تجارت میں اسپیشل سیکرٹری تعینات کر دیا گیا۔ مزید انفارمیٹیو نیوز کے لیے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دیں۔ اللہ نگہبان۔